तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इस बात में कोई शक नहीं है कि मजहब इंसान की एक फितरी ज़रूरत है। गो कि अल्लाह ने इंसानी खमीर में ये बात पहले ही रख दी है कि कोई न कोई इसका और इस कायनात का खालिक यानी बनाने वाला ज़रूर है। लेकिन इसके साथ ये भी सच है कि दुनिया में लामज़हब अफराद की बेशुमार तादाद मौजूद है। आज की इस वीडियो में हम लामज़हब अफराद से सरफ़े नज़र करते हुए सिर्फ उन्हीं अफराद को अपना मौज़ूए सुखन बनाएंगे जो पारसी मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं। इस वक्त दुनिया में इनकी तादाद कितनी है, पारसियों की ज़िंदगी के मुतालिक इस मजहब के हामलीन के क्या नज़रियात हैं और ये कायनात को किस नुक्ता नज़र से देखते हैं, ये सब कुछ आज की इस अहम वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। ताहम इससे कबल कि अपने मौजू की जानिब बढ़ें, हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए के साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आतिश परस्ती कदीम दौर के एक मजहब के तौर पर पहचानी जाती है जिसका मरकज कदीम फारस यानी ईरान हुआ करता था। ये अफराद आग को देवता का दर्जा दिया करते थे और इसकी पूजा करते हुए ये यकीन रखते थे कि यही आग जिसकी हिद्दत जलाने का काम करती है, यही उन सभी के मुकद्दर संवारने की ताकत भी रखती है। मुहक्किकीन के मुताबिक इस मजहब की उम्र तकरीबन 2500 साल के करीब है, जबकि इसके बानी यानी बनाने वाले को ज़ोरास्टर का नाम दिया जाता है। यही वजह है कि इस मजहब के मानने वालों को ज़रतिश्त, आतिश परस्त और पारसी भी कहा जाता है, जबकि इस मजहब में मौजूद मजहबी किताबों को दसातीर का नाम दिया जाता है। अगर आप दसातीर की किताबों का मुताला करें तो इसमें कोई शक नहीं कि आप हैरत के समंदर में गोताजन हो जाएंगे। इस मजहब की किताब की हकीकी तालीमात के मुताबिक ये खुदा के लिए हिकमत वाले रब का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। मुसलमानों ही की तरह पारसियों के अकीदे के मुताबिक भी अल्लाह सिर्फ वाहिद है, इसका कोई शरीक नहीं और इंसानी शऊर उसका इदराक पाने से माजूर है। इस मजहब की असली तालीमात के मुताबिक वो वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं और ना ही उसकी कोई औलाद है। बेशक वो हर चीज पर कादिर होने के साथ साथ बेनियाज और रहमान और रहीम है। जिस तरह सूरह इखलास में मुसलमानों को अल्लाह अज़्ज़ व जल के मुतल्लिक जिस तरह तालीमात दी गई हैं, उसी तरह के नजरियात पारसी मजहब में भी पाए जाते हैं। इतना ही नहीं बल्कि इस मजहब के मुताबिक अल्लाह, जिसके लिए पारसी मजहब में ईश्वर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, इसका ना ही कोई आगाज है और ना ही कोई अंजाम। इसकी ना ही कोई बीवी है और ना ही बेटा या बेटी, बल्कि वो हर चीज से बेनियाज है और बाकी सब उसी की मखलूकात हैं जिनको वो अपने बेपनाह इल्म और नेमतों से पाल रहा है, जिसे इंसानी आंख ना तो देखने की सलाहियत रखती है और ना ही इसका कोई साया या वजूद है। लेकिन इसके बावजूद खुदा ताला की जात इंसान की शारग से भी ज्यादा उसके करीब है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप ये शायद जानकर हैरान होंगे कि इस मजहब की किताबों में अवेस्टा और यासना के मुताबिक अल्लाह रहीम करीम है, और उससे भी ज्यादा मकाम हैरत यह है कि इन किताबों में भी ये बात कतई तौर पर वाज़े कर दी गई है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल का ना तो कोई साया है और ना ही कोई मूर्ति है, बल्कि इसकी पाक ज़ात को किसी भी निशान या अलामत की मदद से जांचा या पहचाना नहीं जा सकता। दोस्तों, ये थे पारसी मजहब के कुछ बुनियादी नजरियात। लेकिन जैसा कि वक्त गुजरने के साथ साथ दीगर मज़ाहिब के मानने वालों ने अपने मजहब के बानी की तालीमात को अपनी मर्जी और ख्वाहिशात के मुताबिक ढालकर उसे मसख करने की कोशिश की, यही सूरत हाल पारसी मजहब के साथ भी पेश आई। जैसा कि हमने पहले अर्ज किया कि पारसियों का असल वतन मुल्क फारस था, जहां उस वक्त आतिश परस्तों की हुकूमत हुआ करती थी, जिन्होंने वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें तब्दीलियां करते हुए इसकी तालीमात से बगावत करके आग को पूजना शुरू कर दिया। और जब हमारे प्यारे आका, दो जहानों में हमारी रहनुमाई करने वाले हमारे प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जलवागर हुए और बाद अज़ नबूवत जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सल्तनत मदीना कायम करके दुनिया के दूसरे बड़े छोटे ममालिक के बादशाहों को इस्लाम की दावत दी, तो उस वक्त ईरान अगरचे एक बहुत बड़ी ताकत था, लेकिन किस्रा के महल में सदियों से उनके हमरा मुकद्दस समझी जाने वाली आग जल रही थी, जिसकी वो पूजा किया करते थे। एक रिवायत के मुताबिक जब हम गुनाहगारों के मददगार रहमत आलम हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो वो आग खुद ब खुद बुझ गई, जिसके बारे में उनके नजरियात थे कि ये आग दुनिया के खत्म होने तक कभी भी नहीं बुझ सकती।
لیکن جب ایران پر اس مذہب کے ماننے والوں کی حکومت ختم ہو گئی اور ہر طرف اسلام کا نورانی پیغام پھیل گیا تو دیگر ممالک کے افراد کی طرح پارسیوں کی بڑی اکثریت بھی حلقہ بگوش اسلام ہو گئی۔ ناظرین گرامی، موجودہ دور میں دنیا بھر میں پارسی مذہب کے ماننے والوں کی تعداد بہت قلیل ہے، لیکن اگر ان کے آج کے نظریات کو دیکھا جائے تو وہ پارسی مذہب کی حقیقی تعلیمات سے کوسوں دور ہوتے ہوئے نہ صرف مشرکانہ نظریات کے پیروکار ہیں بلکہ ان کی معاشرتی اور آئلی زندگی انتہائی مولدانہ رسومات سے بھرپور ہے، یہاں تک کہ اس مذہب میں بہن بھائی کی شادی تک کو جائز قرار دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ رسم بھی پارسی مذہب میں ہی پائی جاتی ہے کہ کوئی بھی پارسی اپنے مذہبی خاندان سے ہٹ کر شادی نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی ایسا کرنے کا جرم کر لے تو اسے پارسی خاندان سے نکال دیا جاتا ہے، جبکہ اسے اس علاقے میں رہنے کی اجازت بھی نہیں دی جاتی جہاں پارسی بستے ہوں۔ کہا جاتا ہے کہ جب مسلمانوں نے ایران پر فتح حاصل کی تو اس کے بعد پارسیوں کے کچھ خاندان وہاں سے بھاگ کر بھارت کے شہر گجرات میں آ گئے اور پھر وہیں کے ہو کر رہ گئے۔ آج بھارت میں سب سے زیادہ پارسی ممبئی میں پائے جاتے ہیں، جبکہ امریکہ سمیت دنیا کے دیگر چھوٹے بڑے ممالک میں بھی پارسیوں کے کئی خاندان آباد ہیں۔ ان افراد کے بارے میں ایک عام بات جو مشاہدے میں آئی ہے کہ آتش پرستی دنیا کے امیر ترین افراد کا مذہب ہے، جو نہ صرف بڑے بڑے محلات میں رہائش رکھتے ہیں بلکہ دنیا کی قیمتی ترین گاڑیاں اور بے تحاشا منافع بخش کاروبار بھی انہی کی ملکیت کا حصہ ہے۔ اتنا ہی نہیں، دنیا کے چند امیر ترین خاندانوں کا تعلق بھی اسی مذہب سے ہے۔ ایک روایت کے مطابق بعد از شکست جب یہ قوم ایران چھوڑ کر گجرات آئی تو انہوں نے یہاں کے راجا سے پناہ حاصل کرنے کی درخواست کی، لیکن اس کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ اس وقت گجرات کے افراد فارسی نہ سمجھنے کی بدولت ان کی اس خواہش کو سمجھنے سے آری تھے، جس پر اشاروں کی زبان استعمال کی گئی، لیکن اس وقت کے راجا نے انہیں ایک برتن میں دودھ ڈال کر سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ اپنے ساتھ غیروں کو شامل نہیں کر سکتا، جس پر روایت کے مطابق ان پارسیوں کے ایک سمجھدار سردار نے دودھ میں چینی ڈال کر یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ جس طرح چینی دودھ میں مل کر اس کا حصہ بن جاتی ہے، اسی طرح ہم بھی آپ میں گھل مل جائیں گے۔ راجا کو اس پارسی سردار کی سمجھداری بہت زیادہ پسند آئی، جس کے بعد راجا نے انہیں گجرات میں رہنے کی اجازت دے دی۔ پیارے دوستو، دنیا بھر میں پارسیوں کی تعداد دن بدن بہت تیزی کے ساتھ کم ہوتی جا رہی ہے، اور شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ قوم تعلیم کی طرف زیادہ توجہ دے کر اپنے کاروبار کو اولیت کا درجہ دیتے ہیں اور شادی کرنے یا بچے پیدا کرنے جیسے تکلفات سے دور ہی رہنا پسند کرتے ہیں۔ ایک سروے کے مطابق ہر سال ممبئی میں 700 سے 800 پارسی مر جاتے ہیں، جبکہ ان کی جگہ لینے کے لیے پیدا ہونے والے بچوں کی سالانہ تعداد 300 کے قریب ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب بھارتی حکومت بھی ان کی تیزی کے ساتھ کم ہوتی ہوئی تعداد کو دیکھتے ہوئے ان کی نسل پر خصوصی توجہ دے کر ان کو شادیوں اور بچے پیدا کرنے پر مائل کرنے کے لیے کئی طرح کے مختلف اقدامات کر رہی ہے۔ ایک سروے کے مطابق ہندوستان میں بسنے والے موجودہ پارسیوں کی تعداد کم و بیش 70,000 افراد کے قریب ہے، جبکہ دنیا بھر میں ان کی کل تعداد محض چند لاکھ پر ہی مشتمل ہے۔ ان چند لاکھ پارسیوں میں بھی 71% 60 سال سے زائد عمر رکھنے والے افراد ہیں، جبکہ صرف 5% 6 سال سے کم عمر بچے ہیں۔ اس کے علاوہ نہ ہی اس بات کی کوئی خاص وجوہات موجود ہیں کہ کوئی دوسرے مذہب سے تعلق رکھنے والا شخص اپنا مذہب چھوڑ کر اسے بطور مذہب قبول کرے۔ شاید آپ کو یہ معلوم نہ ہو کہ ان کے بچوں کی 97% تعداد مختلف سکولوں میں زیر تعلیم ہے، جبکہ پارسیوں کی اتنی ہی تعداد شہروں میں رہنا پسند کرتی ہے۔ ان افراد کے بارے میں ایک اور بات بہت زیادہ اہم ہے کہ اس مذہب سے تعلق رکھنے والے خصوصاً ہندوستانی پارسی بہت خوش خوراک ہوتے ہیں، اور خاص طور پر پارسیوں کے سالانہ مذہبی دن پر ان کے باورچی خانے کئی طرح کے لذیذ کھانوں سے مہکتے ہیں، اور اس دن پارسی خاندان تحفے تحائف کا تبادلہ بھی کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، پارسی مذہب کی کچھ شخصیات ایسی بھی ہیں جنہوں نے بین الاقوامی شہرت حاصل کی۔ ہندوستان کے پہلے فیلڈ مارشل مانک شاہ کا تعلق بھی اسی مذہب سے تھا، جبکہ مشہور سائنسدان جہانگیر بھابھا کا تعلق بھی ایک پارسی خاندان سے ہی ہے۔ شاید آپ جانتے ہوں کہ بھارت کے معروف تاجر JRD ٹاٹا کا تعلق بھی اسی مذہب سے ہے۔ اس کے علاوہ بھی پارسیوں کی ایک بڑی تعداد بھارت کی تجارت میں ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ممکن ہے کہ آپ میں سے کئی دوست یہ جانتے ہوں کہ پارسیوں میں بھی کئی طرح کے فرقے پائے جاتے ہیں جن کے اپنے اپنے رسم و رواج ہیں۔ اگرچہ پارسیوں کی اکثریت اپنے مردوں کو قبر کھود کر اس میں دفن کرتی ہے،
مگر ان میں ایک ایسا فرقہ بھی موجود ہے جو اپنے مردوں کو ایک خاص مقام یعنی ٹاور آف سائلنس پر رکھ دیتا ہے تاکہ وہ پرندوں کا رزق بن سکے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر واقعی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں آپ اپنی تجاویز کا اظہار کر سکتے ہیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔